جنگتو مجھ سے ملیے. آج مجھے جس موضوع پر لبکشائی کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے لڑکوں کی اقسام. لڑکوں کی پہلی قسم ہے ممی ڈیڈی بچے. یہ وہ بچے ہوتے ہیں جو امی کو ممی اور باپ کو ڈیڈی بلاتے ہیں. انہوں نے ہر وقت رونے والا منہ بنایا ہوتا ہے. ممی ڈیڈی بچے اپنا زیادہ تر وقت گھر میں ہی گزارتے ہیں اور صرف ضرورت کے وقت ہی گھر سے باہر نکلتے ہیں. اگر یہ کسی وجہ سے دو منٹ لیٹ ہو جائیں تو ان کی امی ان کی چھترول اس ڈنڈے سے کرتی ہے جو صرف انہوں نے ان کی تشریف کے لیے ہی رکھا ہوتا. ان کا پلے گراؤنڈ ان کا P4 ہوتا ہے جس میں جی ٹی اور ٹیکن 3 کھیلتے ہیں. ان کی امی کی سب سے بڑی خواہش یہ ہوتی ہے کہ یہ کلاس میں پوزیشن لے لیں. ان کے دماغ میں کوئی ایسی لدیں بھری ہوتی ہیں کہ فیل ہوتے ہوتے کہیں پاس ہو جاتے ہیں. کتابوں کا ان کو کچھ سمجھ نہیں آتا. جب کبھی یہ چھپ کر سگریٹ پی لیں تو اس کو اپنی زندگی کا سب سے بڑا کانٹ سمجھتے ہیں. ناشتہ نہ کرنا ان کا سویگ ہے. اگر اسکول میں کوئی ان سے پوچھے کہ ناشتے میں کیا کھایا ہے تو چوڑے ہو کر کہتے ہیں ہم نے ناشتہ نہیں کیا, حالانکہ یہ ٹھوس کر آئے ہوتے ہیں. ان کی اگر لڑائی ہو جائے تو روتے روتے یہ اپنی ممی کو بلاتے ہیں. ان کا ایک رامی قسم کا دوست ہوتا ہے جس کے ہر وقت ہی اٹھاتے ہیں. وہ دوست دوسری قسم میں آتا ہے. دوسری قسم کا نام ہے پونڈر. جیسے کہ ان کے نام سے ہی ظاہر ہوتا ہے کہ ان کی زندگی کا مقصد صرف پونڈی کرنا ہوتا ہے. ہر وقت یہ لڑکیوں کے پیچھے آپ کو نظر آئیں گے. نمبرو کے تعویذ انہوں نے اپنی جیب میں رکھے ہوتے ہیں. چھٹی کے وقت ہی اپنے ایک عدد پونڈر دوست کے ساتھ اسکول کالج کے باہر 1-5 کے اوپر چس سے مارتے ہوئے ملیں گے. ان کا زندگی ہی جیسے ان کو پونڈی کرنے کے لیے ملی ہوئی ہے. تیسری قسم ہے F-16 بوائز, جن کی زندگی کالج ہونے سے شروع اور وہیں پر ختم ہو جاتی ہے. جب ان کو تروٹک ہوتی ہے تو اکیلے گھومتے ہیں اور جب دوائی مل جائے تو ساتھی ڈھونڈتے ہیں. اوہو گندی سوچ والو, اپنے سوچ کے گٹروں سے باہر نکلو. ساتھی کا مطلب ہے دوست ڈھونڈتے ہیں, کیونکہ دوائی پینے والا کوئی بھی پوندا کبھی بھی اکیلے بیٹھ کر نہیں پیتا. ویسے تو لوگ کسی دوسرے سے چیز چھپاتے ہیں تاکہ یہ مانگ نہ لے, لیکن یہ F-16 ایسے ہوتے ہیں کہ یہ دوسرے کو بلاتے ہیں کہ آ جا یار. پھر ایسی جگہ ڈھونڈتے ہیں جہاں پرندہ بھی پر نہ مار سکے. اور جب یہ تروٹک ان کو ختم ہو جاتی ہے تو پینے کے بعد یہ جب جہاز بن جاتے ہیں ایسی ایسی باتیں کرتے ہیں کہ فخر اور فسر ان کے آگے دنگ رہ جائیں. اگر ان کو بولیں گے تمباکو نوشی آہستہ آہستہ مار دیتی ہے تو آگے سے بولیں گے چلو ٹھیک ہے سنو کری جلدی ہے. کیسا دیا آپ کو ہے؟ نہیں دیا اچھا. تو اب یار آج کے لیے اتنا ہی. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرو.